السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے عزیز دوستوں، میں گلریز عالم، میرا تعلق دربھنگہ ضلع سے ہے۔ سب سے پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد استاد محترم عالی جناب نشاط سر کا، کہ ان کی رہنمائی، توجہ، محنت اور پڑھانے کے انداز سے اور والدین کی دعاؤں کی برکت سے الحمدللہ اسٹیٹی 2023 میں 110 نمبر حاصل کیا۔ حقیقت تو یہ ہے کہ استاد ایک ایسا انسان ہوتا ہے کہ جو خون پسینے سے اپنے شاگردوں کو سینچتا ہے۔ استاد محترم جناب نشاط سر کا پڑھانے کا انداز بڑا نرالا ہے۔ سر کے اندر وہ تمام خوبیاں پائی جاتی ہیں جو ایک ماہر استاد کے اندر ہوتی ہے، جیسے پڑھانے کے درمیان ہر ایک لفظ یا جملہ کو بار بار دہرانا، جس کی وجہ سے بچوں کو خود بخود یاد ہو جاتا ہے، جو ہم طلباء کرام کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ اس کے لیے میرے کامیابی کا سہرا ان کے سر جاتا ہے۔ استاد محترم کی خدمت میں ایک شعر عرض کرنا چاہوں گا کہ جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، جن کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک، ان کی تدریس سے پتھر بھی پگھل جاتے ہیں، ان کی تدریس سے پتھر بھی پگھل جاتے ہیں۔ اور میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ بندہ ناچیز تجارت کرتا ہے، جیسا کہ آپ لوگ بخوبی جانتے ہوں گے کہ تجارت میں کتنی مشغولیات ہوتی ہے۔ جب میں اتنی مصروفیات کے باوجود بھی اچھے نمبرات سے کامیاب ہو سکتا ہوں، تو آپ لوگ بھی انشاءاللہ اچھے نمبرات سے ضرور کامیاب ہوں گے، اس شرط کے ساتھ کہ جب حوصلے بلند ہو کامل ہو شوق بھی، جب حوصلے بلند ہو کامل ہو شوق بھی، وہ کام کون سا ہے جس کو انسان کر نہ سکا، وہ کام کون سا ہے جس کو انسان کر نہ سکا۔ لہٰذا میں تمام عاشقان اردو اور STET میں کامیاب ہونے والے طلباء کرام سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ بھی GS آن لائن سے جڑ کر اپنی پڑھائی کو بلندی عطا فرمائیں۔ انشاءاللہ العزیز مختصر وقت میں بڑا فائدہ ہوگا۔ میں اپنی باتوں کو علامہ اقبال کے اس شعر کے ساتھ مکمل کرتا ہوں کہ نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر، نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔